ہلو، نمستے، السلام علیکم، ست سری اکال سب کو، تھینک یو، آئی ہوپ یو آل انجوائنگ یور سیلف ایٹ ہوم اینڈ ہیونگ یو نو انجوائنگ ٹائم. یا آج یو وی گٹ ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرنٹ، یو نو، اینڈ مسٹر ڈمپل ول بی شوئنگ اس. ہلو جی، ست سری اکال، السلام علیکم، کیم چھو، سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ تو آج آپ سب کا سواگت ہے ڈمپس کچن میں، اور آج ہم کچھ نئی اور ڈیلیشیس چیز بناتے ہیں کچھ، اور کافی لوگوں کی فرمائش بھی آئی ہے کہ آپ کوئی ویجیٹیرین بنائیے، تو آج ہم ایک اچھی سی کوئی آئٹم بناتے ہیں ویجیٹیرین. آپ آج دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس نیوڈلس پڑے ہوئے ہیں، تو آج ہم ایک بہت ہی اچھی اور سوادشٹ ویجیٹیرین ڈش بنائیں گے، ویجیٹیبل چاؤمین. یس، ویجیٹیبل چاؤمینس بنائیں گے ہم پہلے، ٹھیک ہے؟ تو ابھی ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں کہ گیس جلاؤ، اور اس کے اوپر ہم پانی کو گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تاکہ ہم اس کو سب سے پہلے ہم اس کو ابالیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے لیے جو ہمیں سامان چاہیے اس کے لیے دیکھیے، میں نے یہ کیرٹ کاٹ کے رکھے ہیں، گاجر اور اونین ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے کیوکمبر بھی اس میں ڈالنے ہیں. آپ اس میں پیس بھی ڈال سکتے ہو، گرین پیس بھی ڈال سکتے ہو، مشروم بھی ڈال سکتے ہو، آپ اپنے سواد انوسار، آپ کو جو بھی اچھا لگتا ہے آپ وہ ڈال سکتے ہو. اور اس کے لیے جو میرے کو سامان چاہیے اس کے لیے، فرسٹ آئل ہے، اچھا یہ ہم نے رکھا ہوا ہے، ایک ہے یہ بلیک پیپر ہے، اور سالٹ ہے، اور ایک یہ اسپیشل چیز ہے جو کہ کوئی بھی چائنیز آئٹم ہے اس کے اندر یہ ڈلتا ہی ڈلتا ہے، کیونکہ یہ ڈالنے سے بہت ہی اچھا ٹیسٹ آتا ہے. اس کا نام جو ہے یہ لگتا ہے سالٹ کی طرح ہے مگر یہ نمک نہیں ہے. اچھا، یہ اس کا نام ہے اجنوموٹو. اجنوموٹو ایک بہت ہی اچھی چیز ہے، مگر یہ بس اسی حساب سے ڈالنا ہے جس حساب سے ہم نمک ڈالتے ہیں، زیادہ بھی نہیں ڈالنا، کم بھی نہیں ڈالنا. تو اس کا ٹیسٹ کیسا ہے؟ ٹیسٹ آپ کر سکتے ہو، ہاں جی ٹیسٹ آپ کرو، اس کا بالکل ڈفرینٹ ٹیسٹ ہے، مگر دیکھنے میں یہ دونوں ایک جیسے لگتے ہیں، مگر فرق ہے. آپ دیکھو فرق آپ کو نظر آ رہا ہے نا اس میں، یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے، یہ تھوڑا سا چمکدار ہے. تو مگر یہ چیز جو ہے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے، ہر چائنیز آئٹم میں یہ پڑتی ہی پڑتی ہے. تو ٹھیک ہے، چلو آج ہم سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم اس کو ابالتے ہیں. اچھا، اور ہم نے یہ پانی، دیکھو یہ گرم ہو چکا ہے ہمارا پانی، ٹھیک ہے، ابالا آ گیا، ابال دیا. اچھا، اور اب ہم نے یہ جو نوڈلس ہیں وہ ہم نے سب اس کے اندر ڈال دینے. یہ ایگ نوڈل ہے نا؟ ہاں جی، ایگ نوڈلس ہیں. اچھا، مگر یہ ویجیٹیرین ہی ہوتے ہیں، اس کا نام ہی ایگ نوڈلس ہیں، ٹھیک ہے جی. یہ ہم نے ڈال دیا. اس کے ساتھ میں ہم نے کیا کرنا ہے، دو اسپون اس میں آئل بھی ڈال دینا ہے. اچھا، وہ اس لیے تاکہ یہ آپس میں چپکے نا. اچھا، اور اس کو بہت ہی اچھی طریقے سے ہم نے ابالنا ہے تاکہ یہ کچے بھی نہ رہیں اور زیادہ کک بھی نہ ہو. اگر زیادہ کک ہوں گے تو یہ آپس میں چپک جائیں گے. تو یہ جب تک ہوتے ہیں تب تک میں آپ کو اور بتاتا ہوں ہمارے کو کیا کیا چاہیے. یہ دیکھیے آپ، سپرنگ اونین ہے، یہ بھی ہم اس میں ڈالیں گے. کیپسیکم ہے، یہ بھی ہم تھوڑا تھوڑا ہم پہلے ہی کاٹ کے رکھ لیتے ہیں. یہ تو سارے کافی ہیلدی آئٹمس میں سے ہیں. ہاں جی، ساری ہیلدی آئٹم ہیں کیونکہ ویجیٹیرین ہے. ویجیٹیرین میں آپ جو مرضی ڈال سکتے ہو، ہے نا؟ تو ہمارے پاس جو ہے ہم وہی ڈال رہے ہیں. آپ کے پاس بھی جو بھی ہو گھر میں آپ وہ ڈال سکتے ہو، تو جو آپ کو ایزی لگے، ٹھیک ہے جی. تو یہ دیکھیے میں نے اس کے بڑے باریک کاٹ دیے، پتلے پتلے سلائس کر دیے ہیں، ٹھیک ہے. یہ میں نے ہر کلر کی لے لی ہے، گرین کلر بھی، اورنج بھی، ریڈ بھی. اور اس کا کلر بہت ہی اچھا آئے گا کیونکہ دیکھو آپ سب کے کلر ڈفرینٹ ڈفرینٹ ہیں. بالکل. اور جب یہ مطلب بنے گا تو اس کے بہت ہی اچھے کلر جو کہ ہمیں نظر آئیں گے. اور جو چیز، اور یہ سپرنگ اونین ہے، یہ بھی ہم لوگ اس کو کاٹیں گے. اور جو چیز اچھی لگے دیکھنے میں وہ ہوتی بھی اچھی ہے، وہ ہوتی بھی اچھی ہیں. اور باقی آپ اپنی مرضی سے بھی کچھ ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم کیا کریں گے، ابھی ہم پہلے چیک کرتے ہیں اپنے نوڈلس. یہ آپ دیکھ سکتے ہو گے جو ہمارے نوڈلس ہیں وہ سارے الگ الگ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے. مگر ابھی یہ تھوڑی دیر ابھی ان کو اور ہونے دیجیے، ابل دو. اچھا ٹھیک ہے، جب یہ ابل جائیں گے اچھی طریقے سے پھر ہم نے اس کو ایک بار اس کا سارا پانی نکال کر اس کے بعد اس کو تھوڑا سا جب ٹھنڈا ہو جائے گا پھر اس کے اندر ایک چمچ اور ہم نے آئل ڈال کر اس کو پھر اچھی طرح سے الگ الگ اچھی طریقے سے کر لینے ہیں. اس میں کیا کہ آپ کو نوڈلس جو ہیں بہت ہی اچھے طریقے سے بنیں گے، چپکیں گے نہیں، بہت ہی مطلب فرسٹ کلاس بنیں گے آپ کے نوڈل. تو جب تک یہ ہو رہے ہیں ہمارے نوڈل، ہم ایک کام کرتے ہیں، ہم یہ
فرائی پین لیتے ہیں ایک, ٹھیک ہے, اور یہ ہم گیس یہ جلا لیتے ہیں, تب تک ہم اپنا جو باقی کے ہمارے جو ویجیٹیرین جو آئٹمس ہیں اس کو ہم کک کر لیتے ہیں, ریڈی کر لیتے ہیں. ہاں تو اس میں ہم نے ٹھیک ہے 2 سپون آئل ڈالا, تھوڑا سا اور ڈال لیجیے, ٹھیک ہے جی, یہ ڈالا, یہ جب تھوڑا سا گرم ہوگا تو سب سے پہلے ہم نے اونین ڈالنے ہیں, تو کیرٹ ڈالیں گے, ساری چیز ہم نے اس میں پہلے ہلکی سی فرائی کرنی ہے, بہت زیادہ بھی فرائی نہیں کرنی, ہلکی فرائی کرنی ہے ہم نے. تو اونین تھوڑے بڑے پیس میں کاٹیں یا چھوٹے میں؟ ہاں ایسے جیسے یہ آپ کاٹ لو, آپ کی مرضی ہے, ویسے آپ جیسے مرضی کاٹ سکتے ہو, چنکی ہو یا آپ کو جیسے اچھا لگتا ہے آپ ویسے کاٹ سکتے ہو. تو ابھی یہ دیکھو میں اپنے نوڈل سے ایک بار چیک کر لوں. تو نوڈل جب آپ نے چیک کرنے ہیں نا, جب آپ کے بن جائے تو آپ اس کو ایسے کر کے کاٹو, اور اس میں دیکھو اگر آپ کو اس میں لگ رہا ہے کہ ہلکا سا وائٹ ہے تو اس کا مطلب تھوڑے سے اور ہو جائیں. اچھا, اب یہ ہمارے جو نوڈلس ہیں وہ بالکل تیار ہو گئے ہیں, اور ہمارا تیل بھی گرم ہو رہا ہے, اور یہ سب بننے کے لیے بالکل تیار ہیں. تو ابھی ہم یہ کیا کریں گے, یہ چھنی سی لیتے ہیں اور اس کو ہم اس میں ڈالتے ہیں واش بیسن میں, تاکہ پانی جو ہے سارا ادھر واش بیسن میں چلا جائے تیل کے لیے. کئیوں کے پتہ کیا ہے, کئیوں کی بہت شکایت آتی ہے کہ ہاں جی ہمارے جو نوڈلس ہم بناتے ہیں وہ سارے کے سارے جڑ جاتے ہیں, وہ جڑ اس لیے جاتے ہیں کیونکہ وہ ایک تو اوور کک ہو جاتے ہیں, اوور کک ہونے کے بعد اس کے اندر آئل نہیں ہوتا. تو یہ آپ نے بالکل رائٹ ٹائم کے اوپر اس کو ہٹانا ہے. جب آپ نے دیکھا, میں نے آپ کو دکھایا تھا نا اسے کاٹ کے, دیکھا آپ نے کہ بالکل ایسے, تو یہ دیکھو ایک ایک الگ الگ, یہ سارے کے سارے ایک ایک الگ الگ ہے, یہ جتنے بھی نیوڈلس ہیں, ٹھیک ہے. ابھی بھی ہم نے ایک چمچ اس کے اندر بھی آئل ڈالنا ہے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آئل ڈال کے اس کو ایک بار مکس کر لینا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہ نوڈل تیار ہے, یہ بالکل نیوڈلس تیار ہے سٹر فرائی کے لیے. اب ہم نے اس کو پراپر فرائی کرنا ہے. اچھا ٹھیک ہے جی, اب ہم اس کو نیوڈلس کو ابھی ہم ادھر رکھ دیتے ہیں, اور ہم اپنا یہ ویجیٹیرین والا کام شروع کرتے ہیں. تو ہمارا آئل گرم ہو چکا ہے. اچھا, اب ہم نے اس کے اندر سب سے پہلے اونین ڈالے ہیں. اچھا, تو ان میں مسالہ ڈالنے سے پہلے ہم پہلے سب سے پہلے اونین ڈالیں. سب سے پہلے اونین ڈالنے ہیں. اچھا, سیکنڈ آپ نے کیرٹ ڈالی. اچھا, گاجر ڈالی تھوڑی سی. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ بہت زیادہ کک ہونی چاہیے, اگر یہ ہاف کک بھی ہوگی تو بہت ہی اچھا اس کا ٹیسٹ, ڈفرینٹ ٹیسٹ آتا ہے. اچھا, تو اس طریقے سے اس کے بعد ہم لوگ اپنے کیپسیکم ڈال رہے ہیں, اسپرنگ اونین ڈال رہے ہیں. تو ہم ان میں انین ڈال رہے ہیں, اسپرنگ انین ڈال رہے ہیں, تو ہم دونوں دو ٹائپ کے انین کیوں ڈال رہے ہیں؟ کیونکہ یہ ٹیسٹ اس کا ڈفرینٹ ہوگا نا. اچھا, اسپرنگ اگر اگر آپ نے جو آپ کو نہیں بھی اچھا لگتا وہ آپ مت ڈالیے. اچھا, مگر اس سے کیا ہوگا, کیونکہ ہم ویجیٹیرین آئٹم بنا رہے ہیں تو اس کے اندر جتنی بھی چیزیں ہوگی ویجیٹیرین اتنا ہی زیادہ اچھا ہوگا, اور یہ ساتھ میں سیلڈ کا کام بھی کر رہے ہیں. بالکل, تو یہ آپ جتنا بھی ڈالو گے تو آپ کے لیے یہ بہت ہی اچھا ہے. ابھی یہ دیکھو یہ جو کیوکمبر ہے یہ ہم نے سب سے بعد میں ڈالی ہے. اچھا, اب یہ دیکھو فرائی ہو رہے ہیں. اچھا, ہم اس کو تھوڑے سے تیز والے گیس پہ رکھ لیتے ہیں, اس کو بند کرتے ہیں, اس پہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ جب ہلکا ہلکا فرائی ہو جائے گا اس کے بعد پھر ہمارے نیوڈلس یہ دیکھو بالکل تیار ہیں, اور یہ دیکھو آپ دیکھ رہے ہو بالکل الگ الگ ہو گئے ہیں, اور ابھی گرم بھی ہیں, مگر آپ ایک دم گرم گرم مت اٹھانا, آپ جب بھی اٹھاؤ تھوڑے سے ٹھنڈے ہو جائیں, اس کے بعد آپ اس میں تھوڑا سا آئل ڈال کے اس کو سب کو الگ الگ کر کے رکھ لیجئے, تاکہ یہ دوبارہ بھی نہ جڑیں. کئی بار کیا ہوتا ہے کہ زیادہ دیر آپ رکھتے ہو تو تب بھی جڑ جاتے ہیں. اچھا, تو آپ کے بالکل ایک ایک جو ہے نا, دیکھو یہ کہ سب سے ہم فٹافٹ پانی سے نکال لیں. ہاں جی, جیسے ٹائم کے حساب سے. ہاں جی, پانی سے نکال اس ٹائم میں. ابھی یہ دیکھو یہ ہمارا فرائی ہو گیا, اب ہم اس کے اندر یہ نیوڈلس ایڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. یہ ہم نے اس کے اندر نیوڈلس ایڈ کیے ہیں, اب ہم نے سب سے پہلے سالٹ ڈال رہے ہیں. سالٹ آپ اپنے نیوڈل کے حساب سے ڈالیے, آپ کتنا بنا رہے ہو. میں نے ہاف اسپون ٹی اسپون ڈالا ہے, اور ہاف ٹی اسپون میں اجنوموٹو ڈال رہا ہوں, جو کہ ہم
چائنیز نمک بھی کہہ دیتے ہیں مگر یہ نمک والا ٹیسٹ کیا نام بتایا آپ نے اجنوموٹو اجنوموٹو ہاں جی یہ آپ چائنیز شاپ سے مل جاتا ہے ہاں چائنیز شاپ سے مل جاتا ہے انڈین شاپ سے مل جائے گا یہ ہم نے ڈالا اس کے بعد میں ڈال رہا ہوں اس کے اندر بلیک پیپر اچھا ٹھیک ہے جی اگر آپ زیادہ چلی کھاتے تھوڑی سی زیادہ ڈال لیجیے کم کھاتے تو کم ڈالیے اس کے بعد میں یہ ڈال رہا ہوں آپ کا سویا سوس اچھا ڈارک سویا سوس لائٹ بھی ڈال سکتے ہو اچھا مگر میں یہ ڈارک ڈارک والا ڈال رہا ہوں اچھا تو جوئی چائنیز فوڈ میں سویا ڈالا جائے ہاں جی یہ تو ضرور چلے گا یہ تو مطلب جب تک نہیں ڈالے گا تو پھر اس کا فلیور کیسے آئے گا اچھا یہ تو ڈالنا ہی پڑے گا نا یہ تو شرما جی آپ نے ایسی بات بول دی کہ گاڑی ہم نے چلانی ہے اور پٹرول جلانا ضروری ہے اس کے اندر پٹرول ڈالنا ضروری ہے آپ نے تو بہت بات کر دی ہے نا تو یہ دیکھیے واہ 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 یہ تو بڑا سندر نظارہ ہے اور آپ یہ بھی دیکھیے کہ اگر آپ کو لگتا ہے سویا سوس تھوڑا سا کم ہے تو آپ اس میں تھوڑا اور بھی ایڈ کر سکتے ہو ٹیسٹ کے حساب سے ہاں دیکھو نا آپ ہمیں تھوڑا سا لائٹ نظر آ رہا ہے نا اس لیے ہم اس میں تھوڑا سا اور ایڈ کر رہے ہیں ٹھیک ہے اب اس کو تھوڑی دیر اچھی طرح سے اس کو فرائی ہونے دیجیے اچھا سب کچھ اس کے اندر مکس ہو جائے اسٹر کرتے ہیں ساتھ ساتھ ہاں جی اور ساتھ میں چینج بھی کر یہ بھی ہائی ہیٹ پر نا ہاں جی ہائی ہیٹ پر کیونکہ ہمارے نوڈلس ویسے آلریڈی پک چکے ہیں مگر جو بھی ہم نے ابھی مسالے وغیرہ ڈالے ہیں وہ سارے اچھی طرح سے مکس ہو جائیں اور کک ہو جائیں تو آلریڈی ہمارے نوڈلس تو کک ہیں اور اس کی تو بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے ہاں جی دل بھی کر رہا اب تو کھانے کا بس ابھی آ رہے ہیں آپ کے پاس ہی آ رہے ہیں ہمیں تو بھوک بھی لگنے لگی ہاں جی نہیں بھائیو بہنو تو دیکھو کیا کمال ہے ابھی ہم اس کو پلیٹ میں ڈالیں گے اور دیکھیں کہ ہم نے ایک پیکٹ بھی پورا نہیں بنایا اور کتنے سارے ہمارے نوڈلس بن گئے ہیں اور کوانٹیٹی اچھی بنی ہے اس سے کم سے کم ایک فیملی تو آرام سے کھا سکتے ہیں اس کو پلیٹ میں ڈالیں گے یہ دیکھیے ایک ایک سارے جتنے بھی ہیں سب کے سب الگ الگ ہیں واہ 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 لو جی آپ کے ہو گئے نوڈلز ویجیٹیبل نوڈلز یہ ہم نے بنائے ہیں ویجیٹیبل نوڈلز اور یہ تیار ہو گئے ہیں نوڈلز ویجیٹیبل نوڈلز آپ کو ضرور پسند آئی ہوں گی آپ بھی گھر پر بنائیے فیملی کو کھلائیے اینڈ ٹل نیکسٹ ٹائم سی یو اگین نمسکار